اردو غزل کا سفر حدیث حسن و عشق سے شروع ہوتا ہے، میری یہ غزل اسی سے عبارت ہے۔ زندگی کا سہارا ہے پیارا کاؤ، زندگی کا سہارا ہے پیارا کاؤ، ماں ڈالے نہ جی انتظار آپ، ماں ڈالے نہ جی انتظار آپ، آپ آئیں نہ آئیں شب ہجر میں، آپ آئیں نہ آئیں شب ہجر میں، منتظر ہے دل بے قرار آپ کا، منتظر ہے دل بے قرار آپ کا، جتنے اب تک چلائے ہیں تیر نظر، جتنے اب تک چلائے ہیں تیر نظر، ضرب کاری ہے ہر ایک وار آپ کا، ضرب کاری ہے ہر ایک وار آپ کا، ہے میرا جس طرح آپ سے رابطہ، ہے میرا جس طرح آپ سے رابطہ، کوئی ہوگا نہ پھر ایسا یار آپ کا، کوئی ہوگا نہ پھر ایسا یار آپ کا، اس کے جذبات مجروح مت کیجیے، اس کے جذبات مجروح مت کیجیے، ہے بہت موسیقی خاک سارا آپ کا، ہے بہت موسیقی خاک سارا آپ کا، آپ مختار ہیں اور میں مجبور ہوں، آپ مختار ہیں اور میں مجبور ہوں، میں نہیں مانگتا اختیار آپ کا، میں نہیں مانگتا اختیار آپ کا، آپ کا جیسا چاہے ہو طرز عمل، آپ کا جیسا چاہے ہو، آپ کا چاہے جیسا ہو طرز عمل، میں رہوں گا صدا غم گسار آپ کا، میں رہوں گا صدا غم گسار آپ کا، آپ بے شک مجھے بھول جائیں مگر، آپ بے شک مجھے بھول جائیں مگر، میں نہ بھولوں گا قول و قرار آپ کا، میں نہ بھولوں گا قول و قرار آپ کا، وعدہ حشر برقی سے مت کیجیے، وعدہ حشر برقی سے مت کیجیے، اٹھ نہ جائے کہیں اعتبار آپ کا، اٹھ نہ جائے کہیں اعتبار آپ کا، زندگی کا سہارا ہے پیارا آپ کا، ماں ڈالے نہیں انتظار آپ کا۔